بس تھوڑی تھوڑی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یونیفیکیشن طبی فاؤنڈیشن اور بابا ایکسپیریمنٹ کے تمام دوستوں کو میری طرف سے بہت بڑا سلام. بالخصوص رضوان شاہ صاحب و ہماری یونیفیکیشن کی تمام ٹیم کو دل کی تھاک رہی اسے بہت بڑا سلام. یہ صابر بھائی ہیں جی, ہمارے پاس ہی ہوتے ہیں جی. یہ میرے پاس تقریباً ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ سے آ رہے تھے, کہتے آپ کی شکل اختیار کرنی ہے. بھائی میرے پاس آئے ہیں تو ہیئر اسٹائل کپڑے شپڑے بھی لائیں, اللہ ان کو ضائع کر دے. یہ حکمت کے معاملے میں میرے سے شگرد ہوئے ہیں اور کافی قابل بندے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ خیر کرے آپ آئندہ سے یونیفیکیشن, ہماری یونیفیکیشن طبی فاؤنڈیشن کی ٹیم کا حصہ ہو گئے ہیں. تو کچھ دوستوں نے مجھ سے نا پرسنل بڑا رابطہ کیا, پھٹکڑی کا کیمونار تیل. میں نے کہا یہ بھی دل کی گرہ کھول دیں, آج میں آپ کو پھٹکڑی کا کیمونار تیل دیتا ہوں. ماشاء اللہ اس سے سونا بن جائے, چاندی بن جائے, جو بھی بن جائے آپ کا نصیب ہے. جس حد تک بتاؤں گا اس حد تک ہوگا. اور پکا کیمونار تیل ہوگا, اوپر بھی تیل ہوگا, نیچے بھی تیل ہوگا. آگے اس کے مختلف طریقے ہیں آئل کرنے کے, میں آپ کو ایک دو طریقے بتا دیتا ہوں. پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ کچی پھٹکڑی لے لیں پانچ تولے, اور ڈھائی تولے لے لیں فاسفورس پینٹا ٹرائیکسائڈ. فاسفورس پینٹاکسائڈ نہیں لینی, فاسفورس پینٹا ٹرائیکسائڈ ڈھائی تولے. ان دونوں کو خوب خرل کریں. خرل کرنے کے بعد اسے 48 گھنٹے پڑا رہنے دیں. یہ ہلکا سا لیکوڈ سا مواد بن جائے گا, اور اسے ریجن کر پکا لیں. یہ 2-3 تشبیہ دینے سے نا, ایک گھنٹہ پکایا پھر نیچے اتار دیا, پھر ایک گھنٹہ پکایا پھر نیچے اتار دیا, تو یہ آپ کا تیل اوپر نیچے کھڑا ہو جائے گا. اس میں پارا پکا لیں, جو مرضی پکا لیں, سمبل فار قائم کر لیں, وہ آگے آپ کی معاملات ہے. یہ کیمونار پھٹکڑی کا با وزن تیل ہوگا جو اب نہیں جائے گا. ایک طریقہ یہ ہے, کچھ دوست جو میرے سے سینئر سے مجھ سے پہلے, اور میرے استاد محترم جب اس دنیا میں نہیں رہے, ان کا طریقہ کار کچھ یہ ہوتا تھا کہ پہلے پھٹکڑی کو چونے میں قائم کر لیتے تھے. کوئی چونے میں 12 گھنٹے پکا لیتا ہے, کوئی 24 گھنٹے پکا لیتا ہے. کچھ دوست کھارے سوڈے میں پھٹکڑی کو قائم کر لیتے تھے, نیم قائم ٹائپ. مثلاً 1 کلو کھارا سوڈا لیا, اس میں ایک پاؤ پھٹکڑی رکھ کے 12 گھنٹے ہلکی آنچ پہ پکا دیا. یہاں پھٹکڑی بہت حد تک قائم ہو جاتی ہے اور تقریباً با وزن بھی رہتی ہے. وزن ہمیشہ آپ کی ہاتھ کی دستکاری سے تھوڑا سا اونچ نیچ ہوگی. پھر وہ فاسفورس پینٹا ٹرائیکسائڈ دے کے صرف تیل کیمونار کھڑا کر لیتے تھے. یہ پکا تیل ہے. آج تک یوٹیوب پہ یہ کیمونار اس طرح کا تیل نہیں آیا ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ تیل میں پکا ہوا سمبل پر کافور کو وائٹ سائڈ کرتا ہے, سائڈ بھی کرتا ہے, وائٹ ایسل پروف بھی کرتا ہے. دعاؤں میں یار رکھے آپ کا دوست کی بابا نہیں میں ادھر وسلام. یہ صابر بھائی آج ہماری ٹیم کا حصہ ہو گئے یونیفیکیشن طبی فاؤنڈیشن کا. جزاک اللہ وسلام.